अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मुबश्शिर लुकमान और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। गुज़िश्ता एक हफ़्ते में मेरी बड़ी सीनियर लोगों से मुलाकातें हुई, जिसमें वफाकी वज़रा बहुत हैं, सूबाई वज़रा हैं, स्पेशल असिस्टेंट्स हैं और काफ़ी लोग मुझे मिले हैं। कुछ मेरे घर पे आके मिले और कुछ के मैं वैसे जाके मिला या कहीं पे। अब एक आम बहस जो आवाम के अंदर भी ज़ोर पकड़ गई है और जिससे इनकार नहीं किया जा सकता कि लोग कह रहे हैं, और वो कहते हैं ना कि ज़ुबान खल्क़ नक्कारा या खुदा, तो वो अब लोग ये कह रहे हैं कि अगले हफ़्ते पंजाब के अंदर तब्दीली का अमल शुरू हो सकता है। और ये अब तब्दीली गवर्नेंस नहीं बल्कि हुकूमत की तब्दीली की बात कर रहे हैं लोग, और इसमें लोग जो मिसालें दे रहे हैं वो ये दे रहे हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो सबसे अहम किरदार अदा करेंगे और पंजाब की वज़ारत आला जो है अब वो चौधरी परवेज़ इलाही की जेब के अंदर पड़ी हुई है। अच्छा, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो कहते हैं कि ये बेकार की बातें, ना सिर्फ हम ये 5 साल पूरे करेंगे बल्कि अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे हम अगला इलेक्शन भी जीतेंगे और मज़ीद 5 साल के लिए हम दोबारा आएंगे, और वो कन्विंस्ड हैं जब वो ये बातें कर रहे होते हैं। अब हुकूमत के सबसे अहम इत्तेहादी जो है पंजाब से वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ है, और वो बार बार बरमला उनका ये कहना है उनके लीडर्स का कि जी हम हुकूमत गिराने में कोई किरदार नहीं अदा करेंगे और हमें मौका भी दिया जाए, जो भी हो। हम हुकूमत से एहतजाज कर रहे हैं, हम हुकूमत से इख्तलाफ कर रहे हैं, लेकिन हम किसी गैर जमहूरी हथकंडे का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना हम इस्तेमाल होंगे। लेकिन बहरहाल अगर है ना उस तब्दीली के लिए कोई बात होती है तो वो तो गैर जमहूरी नहीं है, वो तो आइन और कानून और जमहूरियत के ऐन मुताबिक है, और ऐसा बारहा हो चुका है और शायद आगे भी होता रहे। अब कह ये रहे हैं कि इतलात ये हैं कि एक तरफ तो पंजाब हुकूमत जो है वो हिल रही है, डामाडोल है, और दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो अब मुकम्मल तौर पे उनको अबूर है और तैयारी है कि किस तरह से उन्होंने पंजाब में आके अपनी हुकूमत बनानी है। अब मज़ीद जानने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स और वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, नीचे कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अब ये भी लोग कह रहे हैं, मैंने काफ़ी नोट्स भी बनाए हुए हैं ताकि मैं भूल ना जाऊँ कोई बात, कि किसी भी लम्हे पंजाब में वज़ीर आला के ख़िलाफ़ एक तहरीक अदम एतमाद आ सकती है। अच्छा, ख़ुद वफाकी काबीना में अब इनकी कारकर्दगी डिस्कस होना शुरू हो गई है, और यानी इमरान खान जो हैं अब उनको चारों तरफ से उस्मान बुज़दार की मुखालफत का सामना है, और इसमें सिर्फ इत्तेहादी जमातें नहीं हैं, अब ख़ुद PTI के अपने अंदर का एक बहुत बड़ा हल्का है और MPs का, MPAs का, कि जो चाहते हैं कि उस्मान बुज़दार से अब वज़ारत आला का जो ओहदा है ये ले लिया जाए और किसी ऐसे शख्स को दिया जाए जो वाकई काबिल हो और उसका अहल हो। अब ये भी कहा जा रहा है कि जी उस्मान बुज़दार तो अभी तक लर्नर लाइसेंस पे गाड़ी चला रहे हैं और इतने अरसे में 16 महीने में वो लर्न ही कर रहे हैं सिर्फ, तो अब किसी ऐसे बंदे को इक़्तिदार दिया जाए कि जो लर्नड हो और जिसको पता हो कि उसने करना क्या है, क्योंकि अवाम अब बिलबला रही है नीचे। और लोग ख़ुद PTI के लोग अब कहते हैं हमसे, ये आके बरमला वो इजहार करते हैं कि पानी सर से गुज़र चुका है और अवाम जो है बिलबला रही है, और हमें सड़कों पे लोगों ने रोकना शुरू कर दिया, लोगों ने पकड़ के अपने गिले शिकवे और शिकायत का अंबार लगा देते हैं। बहुत से PTI वालों को मैं जानता हूँ जिन्होंने अपनी गाड़ियों के शीशे काले करा लिए ताकि अगर वो ट्रैफिक सिग्नल पर रुकें तो उनको लोग वहाँ पे सवाल और जवाब ना शुरू कर दें। और सारे के सारे ख़ुद PTI वाले चौधरी परवेज़ इलाही की तरफ देख रहे हैं, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही कुछ हरकत करते हैं तो वो सब जो है वो उनकी झोली में एक पके हुए फल की तरह जाके गिर जाएंगे, और इस तरह से पंजाब हुकूमत जो है उसको एक बड़ा धचका लग सकता है। अब हालत ये है कि पंजाब हुकूमत तब्दील करने के लिए 12 वोट दरकार है जी। टोटल हुकूमत की जो अक्सरियत है या उसकी तब्दीली के लिए जो ज़रूरी है वो 12 वोट है। चौधरी परवेज़ इलाही के तो 10 हैं, और उकाड़ा से जुगनू मोहसिन एक मारूफ सहाफ़ी जनाब नजम सेठी की अहलिया हैं और अपने हलके से इंडिपेंडेंट जीती थी और बड़ा उन्होंने काम किया अपने हलके में। जुगनू मोहसिन ने, उनके मुतालिक कहा जाता है कि उन्होंने सिलाई मशीनें दी हैं, नौकरियां वहाँ पे करवा रही हैं, औरतों के लिए ख़ास तौर उन्होंने बहुत काम किए हैं उनकी बहबूद के लिए। तो जुगनू मोहसिन जो हैं वो भी इनको मिल सकती हैं,
اور اس کے بعد ملتان سے قاسم عباس جو ہیں جب وہ ان کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ہی ہیں بغیر کہے، تو آپ سمجھیں کہ 12 ووٹس جو ہیں اس کی اکثریت تو اب مل گئی چودھری پرویز الہی کو۔ اب یہاں سے اوپر کھیل شروع ہونا ہے کہ 12 انیشل لے کے کہ حکومت کو آپ نے ڈی سٹیبلائز کرنا ہے ایک، اور پھر اب آپ نے دوسری جب حکومت بنانی ہے تو کیسے ہوگا کہ 368 اس وقت ایوان میں ہے، حکومت کے 195 اور اپوزیشن کے 173 ہیں۔ چڑیل کا کہنا ہے، اب چڑیل کے اندر کی خبر ہے کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جو بات چیت چل رہی ہے اس کے مطابق اب یہ وزیر اعلیٰ کاف لیگ کا ہو سکتا ہے، اسپیکر اور سینئر وزیر ایک جو ہے پنجاب میں وہ نون لیگ کا ہوگا۔ اچھا، بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ بھی اس آئیڈیا کو دیکھ رہے ہیں بڑی غور سے، لیکن بلاول جو ہے وہ کوئی وزارت کے حق میں نہیں ہے، وہ نہیں چاہتے کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر کوئی ابھی وزارت لے، لیکن وہ کسی موو کو کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف ہوگی اس کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ ضرور تیار ہے۔ اچھا، ابھی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ باتیں کرتے ہیں نا کہ چودھری پرویز الہی بن سکتے ہیں کہ نہیں، تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں بڑی کلیئر کہ جب اس الیکشنز کے بعد عثمان بزدار کو اکثریت کا ووٹ ملا تھا صوبے میں وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، تو اسپیکر پنجاب اسمبلی کے لیے یعنی چودھری پرویز الہی نے چیف منسٹر سے زیادہ ووٹ لے لیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ اپوزیشن میں بھی بہت سے اراکین ہیں کہ جو چودھری پرویز الہی کو سپورٹ کرتے ہیں، اور خود تحریک انصاف کے اندر اب تو بہت اراکین ہیں جو چودھری پرویز الہی کو بھی کرتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ عثمان بزدار کے مخالف ایک بڑی لابی ہے وہاں پہ۔ اب اس میں بڑے لوگوں کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ کون کون اس کو پہلے فارغ کیا گیا، کس کس نے وزارت کا اہل نہیں تھا اس کو وزارت مل گئی، اور کون ہے جو اپنی وزارت میں پرفارم نہیں کر رہا۔ اب یہاں تک کہ 2 دفعہ، ایک نہیں 2 دفعہ میاں شہباز شریف نے حکومت کو آفر کیا کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہیں، ہم آپ کی رہنمائی کر سکتے ہیں اگر آپ عوام کی ریلیف کے لیے اور فلاح و بہبود کے لیے کوئی کام کریں۔ آبویسلی حکومت نے ان کی بات نہیں مانی اور دونوں ہاتھ اٹھا کے کھڑے ہو گئے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف تو یہ کہتے ہیں کہ پنجاب 2 دفعہ وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں پنجاب کے، وہ کہتے ہیں کہ جی پنجاب کا حال دیکھ کے دل خون کے آنسو ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہم کسی سے بھی ہاتھ ملانے کو تیار ہیں جو ہمارے صوبے کی حالت زار کو بہتر کر دے۔ ایک بڑے معروف تجزیہ کار ہیں جن کا تعلق ہے تو پی ٹی آئی سے، یعنی پی ٹی آئی کے ہمدرد ہیں، لیکن اب وہ مسلم لیگ نون کو ایک ترپ کا پتہ جو ہے اس کی حیثیت دے رہے ہیں اور اس کو قرار دے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کی حکومت مرکز میں برقرار رہتی بھی ہے تو پنجاب میں اب نہیں رہ سکتی، اور پنجاب میں بتدریج نہ صرف حکومت بلکہ اس کے سپورٹرز، اس کے ووٹرز، وہ سارے جو حکومت سے بددل ہو گئے ہیں۔ 2008 کے انتخابات کے بعد مسلم لیگ نون اور پی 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 کے درمیان یعنی ایسی ایک سچویشن آئی تھی جس کی وجہ سے شہباز شریف نے اپنی مدت پوری کی تھی۔ اب پاکستان تحریک انصاف والے تو کہتے ہیں یہ دیوانے کا خواب ہے، ہماری حکومت کو کچھ نہیں ہو رہا، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے اس وقت کہ پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی ووٹنگ کیپیسٹی جو تھی یا کیٹیگری جو تھی وہ خواتین میں تھی اور نوجوانوں میں تھی۔ اچھا، اب خواتین جو ہیں وہ کچن کے اندر بھی ہوتی ہیں، گھر کے امور بھی سنبھالتی ہیں، تو جب آٹا نہیں ملتا ہے یا ٹماٹر مہنگا ہوتا ہے یا گھی مہنگی ہوتی ہے یا بجلی کا بل آتا ہے گھر میں یا گیس کا بل آتا ہے تو سب سے پہلے وہ بل بلاتی ہیں۔ ہم اگر اپنے گھروں میں آ کے اپنی عورتوں کو یا گھر والوں کو یہ کہیں کہ جناب کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو رہا ہے، فکر نہ کریں، فارن ایکسچینج بڑھ رہا ہے، ڈالر آج 10 پیسے کم ہو گیا، تو وہ گھر کی جو ہماری خواتین ہیں، بڑی چھوٹی بزرگ اور بچے بھی، وہ سارے یہ کہتے ہیں کہ دفع کرو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ۔ کسی کو سمجھ نہیں آتا، میں بتاؤ آٹا کہاں پہ ہے اور بغیر ملاوٹ والا آٹا کہاں پہ ہے، گوشت کس بھاؤ مل رہا ہے، مرغی کا ریٹ کیا ہے اس وقت۔ تو جس کچن کا خرچہ 20 سے 25 ہزار روپے تھا، سڈنلی وہ 65 سے 70 ہزار روپیہ پہنچ گیا، اور اگر آپ اس میں گیس کا بل بھی ایڈ کر دیں اور آپ اس میں بجلی کی کنزمپشن بھی ایڈ کر دیں تو ایک عام گھر کا جو کچن ہے اب اس کے حالات جو ہیں وہ باہر ہوتے جا رہے ہیں، بہت تیزی سے ابتری کی طرف حالات جا رہے ہیں۔ اب 2 ہی طریقے ہیں، یا تو یہ جمہوریت پسند قوتیں جو ہیں یہ آنکھیں بند کر کے بیٹھی رہیں اور کہیں کہ کسی طرح عوام جو ہے وہ آ کے خود احتجاج کریں اور دوبارہ سے الیکشن کروا لیں، وہ ایک بڑی
عجیب سی سچویشن ہوگی, اتنی اچھی نہیں ہے. پاکستان اس وقت نئے الیکشنز کا متحمل نہیں ہو سکتا. یا یہ ہے کہ ان ہاؤس چینج لا کے عوام کو پہلے ریلیف دیں اور جو گورننس ہے اس کو بہتر کریں. آنے والے دن بڑے اہم ہیں اور اگلے ہفتے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بڑی میجر ڈیولپمنٹ جو ہیں اس سلسلے میں نظر بھی آئیں گی. آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل, اس کو سبسکرائب پلیز کریے گا, بیل آئیکن کا بھی پریس کریے گا تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.